अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। नैब पर डेडलॉक, पहला नुक्ता जिसके ऊपर बहस करेंगे या बात करेंगे वो ये कि नैब पर कमेटी बनी, ऑपोजिशन भी आई, हुकूमत के लोग भी थे, उस पर डेडलॉक हो गया। दूसरा, अभी आपने देखा बिलावल भुट्टो साहब की मुलाकात हुई शहबाज शरीफ साहब के साथ, इससे पहले उनकी मुलाकात हुई मौलाना फजल रहमान के साथ, दोनों जगह प्रेस टॉक हुई है और हुकूमत के खिलाफ महाज बनाने और एपीसी करने पर फैसला हुआ है। उसके नुकात ज़ाहिर है रैबर कमेटी में होंगे। लेकिन शुरू करेंगे शाह महमूद कुरैशी साहब जो चेयरमैन थे उस कमेटी के जिसने नैब कवानीन में तरमीम करनी थी। शाह जी ने अभी थोड़ी देर पहले कौमी असम्बली में एक बड़ी लंबी तकरीर करके बताया कि कौन कौन से नुकात पर ऑपोजिशन चाहती थी कि उनसे इत्तफाक किया जाए, लेकिन हुकूमत के लिए मुमकिन नहीं था। शाह जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम काशिफ। शाह जी, दो तीन चार सवाल तो बड़े बुनियादी हैं जो उसके हवाले से हैं, यानी जो आपने बताया असेंबली के फ्लोर पर, क्योंकि इससे पहले शायद खाकान अब्बासी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उन्होंने कहा हमने शिक बाय शिक उसके ऊपर बात की, हमने जो शिक्के सामने रखी हुकूमत का हमें मशवरा करने दें। अगले दिन जब हमने कहा कि सर क्या कहते हैं आपने कहा हुकूमत का, उन्होंने कहा आपका नाम नहीं लिया, उन्होंने कहा जी वो कहते हैं ये नहीं हो सकता। जब हमने पूछा क्यों और किस पर नहीं हो सकता तो आपके पास जवाब कोई नहीं था। क्या ये बात दुरुस्त है? ये दुरुस्त नहीं है काशिफ। पहली बात तो ये है कि एक नैब का कानून नहीं था जिसपे हमने कमेटी बनाई थी। इसमें 4 कवानीन थे, एक नैब का था और 3 फैटिफ रिलेटेड थे। फैटिफ रिलेटेड एक कानून था जो नेशनल असेंबली से पास हो चुका था और 2 ऐसे थे जिनको लेजिस्लेट होना था और कमेटी से होकर वो हाउस को रिपोर्ट हो चुके थे जिसपे लेजिस्लेशन दरकार थी। और चौथा था नैब का। अब इसमें उन्होंने जो हमने उनको तजवीज़ दी, उनकी तजवीज़, हमारी तजवीज़ उन्होंने कबूल ना की। मैंने कहा आप तजवीज़ दीजिए। उन्होंने एक 35 नुकाती मसवदा हमें दिया। हमने क्लॉज बाय क्लॉज उसको डिस्कस किया, अपने पॉइंट ऑफ व्यू बनाया। हमारी लीगल टीम से मैंने मशवरा किया और फिर हमने जो पॉलिटिकल साइड है हमारी पार्टी की बशमूल चेयरमैन, मैं वज़ीर आज़म नहीं कहूँगा, चेयरमैन पीटीआई, उनसे मशावरत की और हम इस नतीजे पे पहुंचे कि अगर हम इनकी तजावीज़ मान लेते हैं, न सिर्फ नैब का कानून और अकाउंटेबिलिटी का प्रोसेस दफन हो जाएगा, बल्कि जो हदफ हम हासिल करना चाहते हैं पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकालने का, वो हदफ भी हासिल नहीं हो सकेगा क्योंकि वहां उनका बहुत जोर है मनी लॉन्ड्रिंग का और ये तो मनी लॉन्ड्रिंग को पूरा यहाँ से हजफ करना चाहते हैं। जी, वो आपने बता दिया। मुझे एक बात बताइए शाह जी, एक जवाब दे दूं। आपने कहा कि हमने जवाब नहीं दिया। अनफॉर्चुनेटली नून लीग वाले उस वक्त उठ के चले गए। अगर वो बैठे रहते जैसे नायक साहब और नवीद कमर साहब, शेरी बीबी बैठे रहे तो उनने कहा बताइए किन किन पॉइंट्स पे तराज है। हमने उनको यके बाद दीगर सब लिखवा दिए कि ये हमें काबिल कबूल नहीं है। 10 साल आप दोनों जमातें हुकूमतों में रहे हैं, आप नहीं कर सके तो आप चाहते हैं कि 10 घंटे में करें। मेरी उनसे गुजारिश ये थी इनको डील लिंक कीजिए। ये टाइम बार्ड है, वो नेशनल इंटरेस्ट है, उसको आप इसके ताबे ना कीजिए और ये अपना फैटिफ जो कौम की जरूरत है उस पर नैब की तलवार ना लटकाइए और अपने मफादात को कौमी मफाद पर फोकियत न दीजिए। तो फिर ये बात दुरुस्त है जो आपके वजीर यहाँ पे कल शफकत महमूद साहब ने कहा, मैंने शिबली साहब को सुना, उन्होंने कहा कि वो चाहते हैं कि अगर आप ये करेंगे तो हम वो कर देंगे, यानी आप अगर नैब में हमारी बात मान लेंगे तो हम आपकी एफएटीएफ की बातें मान लेंगे। क्या ये बात दुरुस्त है? देखिए बिल्कुल, वो कहते हैं ये पैकेज डील होगा। हम कह रहे हैं खुदा के वास्ते हर कानून की अपनी अफादियत और अहमियत को देखो, इसको पैकेज न बनाओ। हाँ, नैब पे के आपके जायज अगर कोई इतराजात हैं हम बैठ के गुफ्तगू करने के लिए तैयार हैं, उनको दूर करने के लिए तैयार हैं। अब मशरूत ना करो लेकिन बात जरूर करो। जी शाह जी, मुझे ये बताइएगा कि एक शिक है जिसमें कहते हैं कि 5 साल से पुराना केस नैब के जुमरे में नहीं आएगा। इसका मतलब यह है कि 2008 में तहरीक इंसाफ हुकूमत में जुलाई में आती है, फर्ज करें 2023 जुलाई तक आपकी हुकूमत रहती है, 18 में आती है, 2018 में आती है, 2023 तक रहती है। अगर 1 साल तक नैब केस नहीं खोले और आप नैब को कंट्रोल कर जाएं, कोई भी हुकूमत हो, मैं तो मिसाल आपकी हुकूमत की दे रहा हूं, आप नैब को कंट्रोल कर लें अपने 5 साल, इसका मतलब नैब वो केस नहीं बना सकती किसी के खिलाफ।
सर गुजारिश यही है, इन्होंने एक स्टैट्यूट ऑफ लिमिटेशन लगा दिया है, उसमें उस क्लॉज एक डाला है। हम कहते हैं कि क्रिमिनल केसेस में माजी में ऐसी नवीद नहीं है। अब ये चाह रहे हैं कि 5 साल के पीछे, तो इसका मतलब है कि 2015 और उसके बाद के जितने केसेस थे वो तो फिर जेरे बहस नहीं आ सकते। फिर ये चाहते हैं कि नैब के कानून का इतलाक जो है वो शुरू हो 16 नवंबर 1999 से। जो पूरी 90 की दहाई में जो कुछ होता रहा है, जो कौमी खजाने को नुकसान पहुंचा है, वो कहते हैं उसको हज़फ कर दो। ये कैसे कर दें? देखिए ना, कोई रीजनेबल बात करें, हम बिल्कुल बैठने को तैयार हैं, लेकिन इस तरह न करें कि आज वो समझते हैं कि हुकूमत को देखिए, हुकूमतें आती जाती रहती हैं। ये फैटिफ का कानून ग्रे लिस्ट से निकलना पाकिस्तान के मफाद में है। हिंदुस्तान आपको ब्लैक लिस्ट पे धकेलना चाहता है। आप हिंदुस्तान की ख्वाहिश क्यों पूरा करना चाहते हैं? यकीनन नहीं करना चाहते होंगे। मैं खुदा ना खासा पर कोई इल्जाम नहीं लगा रहा, लेकिन मैं कह रहा हूं कि अपने मफादात में इतने न गिर जाएं कि पाकिस्तान के मफादात को उस पर डबो दे। शादी, एक चीज जिसके ऊपर हम बहुत से लोग सुप्रीम कोर्ट के इस पर अब ऑब्जर्वेशंस भी हैं, फैसले भी हैं, और वो है गिरफ्तारी। आपने किस मौके पर किसको गिरफ्तार करना है, ये बड़ा कंटेंशियस इशू है स्नैप कानून के नीचे। मैंने आपको सुना, आपने कहा देखें लोग भाग जाते हैं। देखिए, जो भाग जाता है अपनी हुकूमत में, अगर वजीर खजाना चला जाए पाकिस्तान छोड़ के, उस वक्त तो आप कुछ नहीं कर सकते। लेकिन आपके पास ईसीएल एक इख्तियार मौजूद है कि जिसके ऊपर नैब इंक्वायरी शुरू करे, उसका नाम ईसीएल में चला जाए, वो पाकिस्तान छोड़ के नहीं जा सकता। लेकिन जिस तरह गिरफ्तारियां हुई हैं कि बहुत से लोग गिरफ्तार हुए, रेफरेंसेस तक नहीं बने, उनके दायर नहीं हुए। कोई हमजा शहबाज 1 साल से अंदर है, अदालतें फिर भी 4-6 महीने बाद लोगों को जमानतें दे देती हैं। आपको लगता है इस पर तो सीरियस बहस होनी चाहिए थी कि क्या वाकई ये कानून अब्यूज होता है कि नहीं? देखिए काशिफ, इस पे हम किसी चीज पर हमारा कोई जहन बंद नहीं है। हर माकूल तजवीज पर बात हो सकती है। अब देखिए, टाइम लिमिटेशन भी थी। हमारा आज इजलास खत्म होना था। हमने इन चीजों को सामने रखते हुए, ऊपर से हमारे पास एक डेडलाइन है 3 अगस्त की, ईद की छुट्टियां बीच में आ रही हैं, 31 को आपकी सरकारी छुट्टियां शुरू हो जाएंगी, 2 तारीख तक छुट्टियां रहती हैं। हम फैटिफ की डेडलाइन मीट नहीं कर सकते, इस पे थोड़ा वक्त दरकार था। मेरी यही ख्वाहिश थी, इनको डी लिंक कीजिए और उस पर बात कीजिए। जो माकूल तजवीज़ है, हम कब कहते हैं कि हर चीज रद्द करने को तैयार बैठे हैं? हम कहते हैं कि नैब के कानून का मजाक न बनाइए। सर, लेकिन आप इस गिरफ्तारी के प्रिंसिपल से एग्री कर रहे हैं? जो बात मैं आपसे कह रहा हूं, आप इत्तेफाक करते हैं? इसमें झोल है, इसमें सवाबदीदी इख्तियार एक आदमी के पास है, किसी को भी गिरफ्तार। आप लोग आज वजीर हैं, कल ऑपोजिशन में जाएंगे। सर बिल्कुल, हम ऑपोजिशन में रहे हैं। ये नैब का कानून तो 1999 से लागू है, और उस 99 के बाद अक्सर जो पीरियड है हम ऑपोजिशन में रहे हैं। ऑपोजिशन में, मैं खुद ऑपोजिशन में रहा हूँ, बहुत से लोग हमारे ऑपोजिशन में रहे हैं, खान साहब ऑपोजिशन में रहे हैं। तो हम ये नहीं कह रहे, बिल्कुल वक्त बदलते रहते हैं, हुकूमत में सब नहीं रहते। हम एक ऐसा कानून बनाना चाहते हैं जो पब्लिक इंटरेस्ट में हो, देर पा हो। हुकूमतें आती जाती रहती हैं। ऐसा लगता है, शायद आखिरी सवाल है कि ये गिरफ्तारी पर, जो मैंने आपको भी सुना कौमी असेंबली में, आप इसको डिफेंड कर रहे थे कि देखें ये हो जाता है, लोग भाग जाते हैं। ऐसा लगता है ये वो लाठी है जो हुकूमत अपने हर हुकूमत वक्त कोशिश करती है, ये लाठी मेरे हाथ में रहे कि मेरे अगर कोई बंदा मेरी गाल ना बने दे, गिरफ्तारी हो जानी चाहिए। नहीं काशिफ, ये लाठी हमारे हाथ में नहीं है, ना नैब हमारे ताबे है। नैब इंडिपेंडेंट है और नैब को इंडिपेंडेंट रहने का पूरा हक है। कौन कह रहा है अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी नाउ? कौन कह रहा है कि पीटीआई पे रियायत करो? नहीं, हम चाह रहे हैं अक्रॉस बोर्ड अकाउंटेबिलिटी हो। हम बिल्कुल लाठी से किसी को हाँकना नहीं चाहते, हम कोई विच हंट नहीं करना चाहते, लेकिन हम इस कानून को बिल्कुल, जिसे कहते हैं ना, बिल्कुल जिसे कहते हैं ना, वो टूथलेस नहीं बनाना चाहिए, टूथलेस नहीं बनाना चाहते, टूथलेस नहीं बनाना चाहिए। यू सेड इट। आखिर में शादी, आपको उम्मीद है कि कमेटी से कुछ निकलेगा या अब खत्म, मामले को खत्म समझा जाए? सर देखिए, मैं एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ। पॉलिटिक्स में हर पे आखिर नहीं होता। आज भी कल भी बैठने के इम्कानात हैं और हमें उन इम्कानात को रद्द नहीं करना चाहिए। तो ये मुमकिन है कि, और क्योंकि ऑपोजिशन तो आप कह रही है एपीसी में जाएंगे और आप कह रहे हैं कि एफएटीएफ के लिए जरूर जाए। देखिए, एपीसी उनका हक है, लेकिन ये 35 नुकाती जो, जैसे कि शहजाद अकबर कह रहे थे 35 पंचर, ये 35 पंक्चर ना लगाए, बात करें। बहुत शुक्रिया शाह महमूद कुरैशी साहब। मैं इस बात से इत्तेफाक करता हूं कि 2 त्रात ऑपोजिशन के, उनमें बड़ा वजन है।
اس میں ایک مہمانوں کا تعارف کرا دوں جی. علی نواز امان صاحب بہت شکریہ, تحریک انصاف کے ایم این اے. مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب سینیٹر ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے, اور محمد زبیر صاحب سابق گورنر اور مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما. 2-3 نکات جس کے اوپر سپریم کورٹ کے فیصلوں میں بڑا زور اور وزن دیا گیا ہے, اور وہ سب سے بڑا, جیسے میں پہلے کہہ رہا تھا, گرفتاری. کس کو گرفتار کرنا ہے, کس وقت گرفتار کرنا ہے, صرف یہ نہیں کیوں گرفتار کرنا ہے. کیونکہ یہ بھی ہوا ہے کہ لوگ گرفتار ہوئے اور ان سے کسی نے تفتیش نہیں کی. ایسے لوگ مسلم لیگ نون کے جن کا نام مفتاح اسماعیل ہے, عدالت میں کھڑے ہو کے کہا پابند کریں آپ نیب کے تفتیشی کو, روز میرے پاس آئے اور مجھ سے 1-1.5 گھنٹہ تفتیش کر کے جائے, کیونکہ یہ لوگ نہیں آتے ہیں. سو ایسا لگتا ہے بہت سے کیسز میں گرفتاری مقصد ضرور ہوتا ہے, تفتیش اس کے دوران نہیں ہوتی. اگر کسی کو بھاگنے سے روکنا ہے تو ای سی ایل بالکل موجود ہے, سامنے ہے, نام ای سی ایل میں ڈالیں, کوئی شخص پاکستان چھوڑ کے نہیں جا سکے گا. اگر وہ پیش نہیں ہوتا, نیب کے سوالوں کے جواب نہیں دے سکتا, تو آپ اس کے لیے کنڈیشنل کر دیں اس کو کہ یہ اگر کنڈیشنز ہوئیں تو گرفتار ہوگا, ورنہ گرفتاری صرف سزا کے بعد, جیسے دنیا میں یہ اصول ہے. اور دوسرا, جب انکوائری شروع ہو, ایک چیز بار بار سپریم کورٹ نے بھی اپنے فیصلے میں, آخری فیصلے میں ذکر کیا کہ اس کی تشہیر کس طرح ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی. اس پر بھی بیٹھ کر کہ کیا اگر آپ انکوائری کرتے ہیں, سے محمد زبیر گورنر سندھ رہے ہیں, آپ کو لگتا ہے ان کے خلاف انکوائری ہونی چاہیے, تو یہ خبریں لیک نہیں ہونی چاہیے کہ محمد زبیر کے خلاف کرپشن کی انکوائری یہ ہو گیا, کیونکہ اس سے جو ڈیمیج, اور انفارچونیٹلی ہمارے پاکستان کا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں پر اکثر لوگ یہ سننا چاہتے ہیں کہ وہ چور ہے. اگر آپ کہیں کہ وہ چور نہیں ہے تو لوگ کہتے ہیں اسے پیسے کھائے. ہم زیادہ اس بات پر بلیو کرنا چاہتے ہیں. بہت سے لوگ یہ بات سن رہے ہوں گے, کہیں گے دیکھیں جی یہ قاضی صاحب تو مل گئے ہیں ان کے ساتھ, لیکن نیوز نیگیٹو ہوتی ہے. اگر جب تک میں نیگیٹو نہیں رکھوں گا اس کو, وہ بات آگے نہیں چلے گی. لیکن یہ اہم چیزیں ہیں کہ لوگوں حل ہے نا کاشف بھائی, اس کا حل ہے بیٹھ کے یہ 2 نکات ایسے ہیں, بٹ باقی تو میری سمجھ. پہلے آپ نے کس میں پیش کرنا ہے, تصاحب عدالت میں پیش کرنا ہے, اس کو رائٹ دے دیں کہ وہ آپ کو بیل دے سکتی ہے, ختم ہو جائے گی بات. اب ڈال دیں اس میں کہ اس نام کو جو ہے باہر ہے. لیکن آپ گرفتاری کا بھی ٹائم فریم رکھیں نا, کیوں گرفتار کرنا. انڈرسٹینڈیبل, اگر آپ دیکھیں متفق ہونا ہے نا. اب علی نواز امان صاحب لیٹس اسیوم سی ڈی اے کے چیئرمین لگ جاتے ہیں, ٹھیک ہے, اور آپ کے اوپر کہتا ہے جی آپ کے اوپر ہمارا خیال ہے کہ آپ نے پی ایم ایل این کی گورنمنٹ آتی ہے اور کہتی ہے جناب, اور آپ کو اٹھا کے 2 سال کے اندر ڈال دیتا ہے کہ جب تفتیش کر. میرا ایک پوائنٹ آف ویو ہے, ایک آپ کا پوائنٹ آف ویو. آپ کے پوائنٹ میں بھی دلیل ہے, میرے پوائنٹ میں بھی دلیل ہے. میں کوئی ہمارا جو پاسٹ ہے وہ اس بھرا پڑا ان چیزوں سے جس سے ہمارے تحفظات ہیں, تو ہم نے کوئی بیچ کی لائن لینی ہے نا, اور اس کو ریفائن ہو جائے گا, شاید آگے جا کے اور ریفائن ہو جائے گا. اس وقت تک اگر آپ ایزیلی کر سکتے ہیں تو پہلی عدالت میں جہاں انہوں نے پیش کرنا ہے اس کے پاس رائٹ ہونا چاہیے کہ اس کو بیل دے سکتا ہے وہ. آپ آگے تو چلے نا. اگر میں اپنی جگہ پہ کھڑا ہوں اور میں اس پہ ماننے کو تیار نہیں ہوں اور میں آگے بڑھنے کو تیار نہیں ہوں, تو پھر یہ لیکن پھر اس کو بھی آپ کو کسی پیراہے میں ڈالنا پڑے گا. زبیر صاحب ذرا اس پر بھی آتے ہیں, آج کی ملاقات کی ذرا کو اپڈیٹ کر دیں کہ آج جو ملاقات ہوئی ہے لاہور میں, شہباز شریف صاحب کے فائنلی ملاقات ہو گئی, اور ملاقات شہباز شریف صاحب کی اور بلاول صاحب کی ہو گئی ہے. اب یہ بتائیے زبیر صاحب کہ اس ملاقات کے بعد اب یہ تو بات طے ہو گئی کہ ایک اے پی سی ہونی ہے, حکومت گرانا چاہتے ہیں, گرنی ہے, یا ابھی فیصلہ ہونا باقی ہے کہ اس اے پی سی میں کرنا کیا ہے؟ پہلے میں صرف یہ گرفتاری والے کلاس پر ذکر کر دوں. دیکھیں یہ 2 مائنڈ سیٹ ہیں, ایک فیسسٹ مائنڈ سیٹ ہے اور ایک ڈیموکریٹک مائنڈ سیٹ ہے. دنیا میں آپ یہ کسی کو بھی سوال اگر رکھیں گے, جو ڈیموکریٹک مائنڈ سیٹ کا آدمی ہوگا وہ یہ کہے گا بالکل گرفتار نہیں ہونا چاہیے. کیوں گرفتار ہونا چاہیے؟ آپ کو اس کے اگر پریکاشنز اگر آپ نے لینے ہیں, اگر کیس کے سلسلے میں آپ نے جس طرح کہا ای سی ایل, فیسسٹ مائنڈ سیٹ والا ہوگا وہ پہلے ہی وہ آپ نے بڑی کوشش کر لی شاہ محمود قریشی سے نکلوانے کی, علی سے نکلوانے کی, بٹ یو کین سی دا ڈفرنس. یہ ڈفرنس ہے فیسسٹ اور ڈیموکریٹک مائنڈ سیٹ کا. دیر از نتھنگ ایلس ٹو اٹ. اور یہ بنیادی چیز ہے, بنیادی چیز ہے, باوجود اس کے کہ سپریم کورٹ نے ریپیٹڈلی کہا کہ آپ انکوائری سٹیج یا انویسٹیگیشن سٹیج پر اریسٹ نہیں کر سکتے. جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ چیئرمین نیب کے پاس اختیار ہے, وہ جو اختیار ہے ڈسکریشن کٹ چکے. نہیں سر, مجھے آپ کی آواز آ رہی ہے. اٹ از اے ڈسکریشنری, ان کی لائن کٹ گئی. سو یہ بات ٹھیک ہے کہ ایک اختیار ہے کہ چیئرمین نیب یہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ ایک کیس ہے علی نواز امان صاحب کا, ایک کیس ہے محمد زبیر صاحب کا. محمد زبیر صاحب اپوزیشن میں ہے, علی نواز صاحب حکومت میں ہے. تو یہ اب چیئرمین نیب صاحب یہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ وہ
ऑपोजिशन के मेंबर को कहें कि इसको गिरफ्तार कर लो और हुकूमती मेंबर को कहें इसको गिरफ्तार ना। both ways. बट ये इस वक्त पिछले 2 साल में ज्यादा उन्होंने ये एक्सरसाइज किया है ऑपोजिशन के केस में, कि जिस पर भी केस अगर तहकीकात भी करनी है, बहुत से केसेस में आपने देखा होगा कि जो कोर्ट के रिमार्क्स हैं वो मुख्तलिफ केसेस में, अब जुबैर साहब वापस आ गए, सो वो स्वाबदीदी इख्तियार की बात कर रहे हैं कि वो स्वाबदीदी इख्तियार किस हद तक होना चाहिए किसी के पास, या तो प्रिंसिपल ले डाउन करे ना जुबैर साहब, असल उसूल है प्रिंसिपल्स ले डाउन कर दे, अगर तहकीकात पे करना है तो सबको करें गिरफ्तार जिसकी तहकीकात हो रही। नहीं सर, देखिए स्वाबदीदी इख्तियार का मतलब क्या होता है? स्वाबदीदी इख्तियार बड़े इजीली एक्सप्लेन करने के लिए, खासतौर पर क्रिकेटिंग पार्लेंस में जिस तरह कप्तान साहब कहते हैं कि जी आप कप्तान के पास होते हैं ना स्वाबदीदी इख्तियारात की टीम क्या सेलेक्ट करे, लेकिन ही हैज़ टू जस्टिफाई द सिलेक्शन। क्योंकि अगर 92 वर्ल्ड कप से पहले एक दिन पहले फाइनल से वसीम अकरम और मियादाद को ड्रॉप कर देते और खुदा न खास्ता पाकिस्तान हार जाता या ना नहीं भी हारता, तो इमरान खान को जस्टिफाई करना पड़ता है ना कि क्यों नहीं किया। ये नहीं होता स्वाबदीदी इख्तियार के ब्लैंकेट अप्रूवल है। दिस इज व्हाट द सुप्रीम कोर्ट हैज रिपीटेडली सेड कि स्वाबदीदी इख्तियार का मतलब ये नहीं कि उसका इख्तियार है ही नहीं, डज नॉट नीड टू। हाँ सर, लेकिन आप तो ये इस बात पे हम सबका एग्रीमेंट है, एंड आई होप यू कैन गेट इट थ्रू कि गवर्नमेंट के साथ बैठकर इन चीजों पर आप बहस कर सकें। मुझे ये बताएं सर, 5 साल बाद कोई केस नैब के जुमरे में नहीं आएगा, यानी मैं 2018 में हुकूमत में आता हूं, ये अली नवाज अवान साहब 2018 में हुकूमत में आए, वजीर बन गए, 2018 में इन्होंने करप्शन भी ठोक दी 2 अरब रुपए की, 2023 में इनकी हुकूमत गई, आपको पता लगा 2024 में आप कुछ नहीं कर सकते। ये किस किस्म का कसूर है? आई थिंक उसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन है, मैं अगर उसकी वजाहत कर दूं। एक तो स्टैट्यूट ऑफ लिमिटेशन हैज टू बी देयर यार। एक तो 99 की जो हम बात कर रहे हैं, 99 नहीं करना आपने 98 कर दें या 2002 कर दें या जो भी, दुनिया में कोई मुल्क ऐसा नहीं है जो अनलिमिटेड पीरियड पीछे जाता है, कोई दुनिया में। और प्लीज ऑल्सो अंडरस्टैंड जो हमारा नैब का कानून है उसमें प्राइवेट सेक्टर वाले भी है। अभी एंग्रो वालों पर आज फिर हुआ है ना इमरानुल हक पर रेफरेंस फाइल होने का। सो प्लीज अंडरस्टैंड, यहाँ इन्वेस्टमेंट सारी रुक जाती है। वो कहते हैं कि ये तलवार कब तक लटकेगी। जिस तरह प्राइवेटाइजेशन ऑर्डिनेंस में है कि वो 1 साल से ज्यादा अगर हो जाए प्राइवेटाइजेशन की डील तो नहीं कोई केस खुलेगा। सर लेकिन आप मेरे सवाल का जवाब दे दीजिए, आपने तक जा सकते हैं। लेट्स अस्यूम दिस, आप 85 और 99 की बात कर रहे हैं, मैं ये पूछ रहा हूं कि वो कहते हैं कि लिमिटेशन जो है 5 साल की लगाएं, यानी आपकी एक हुकूमत 5 साल की केस रजिस्टर होने के बाद से, सर केस रजिस्टर होने के बाद से 5 साल का मतलब यह है कि अगर आज केस आइडेंटिफाई होता है और वो शुरू होता है, वो तो सुप्रीम कोर्ट की भी बार बार एक एडवाइस है कि केसेस को जल्दी करें, आप और मैं ये तो नहीं कह सकते कि जी वो अनलिमिटेड पीरियड चलता चला जाए। इज 5 years नॉट टू लॉन्ग अ पीरियड कि आप 5 years में क्लोज नहीं कर सकते? देखें ये तो बड़ी सिंपल सी चीजें जिसको आप सॉर्ट आउट कर सकते हैं बैठ के, बट आप ये नहीं कर सकते कि किसी के ऊपर तलवार लटकाए रखें 10 साल तक। आपको मैं एक और चीज मैं बता दूं सर, मैं आपको कुछ खबरें अभी दिखा देता हूं के एसेट्स को, यकीन माने ये काश के हम सिर्फ आपको बता दूं मसाइल हम पॉलिटिशियंस के केस में देखना चाहते हैं कि हल हों, काश कि हम पाकिस्तानी कौम के मसाइल भी इसी तरह हल करना चाहें। मेरे पास अभी खबरें निकाले जी, केसेस 30 साल के केसेस चल रहे हैं। 19 साल बाद एक खातून को बेल मिली जिसको जो कहती है 400 रुपए मेरे पास होते तो मेरी बेल 19 साल पहले लोग 2 लड़के फांसी लग गए और पता चला कि सुप्रीम कोर्ट उनके एक्विटल के ऑर्डर्स कर चुकी है। ऐसे केसेस हैं जिसमें लोग मर चुके थे, सुप्रीम कोर्ट ने उनको कर दिया। 1863 पीनल कोड चल रहा है। खुद बैठा था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पिछले साल, एक केस आया, उन्हें पूछा शुरू कब हुआ, ने कहा जी 2002 में। 18 साल हुए वो केस चल रहा था। उन्होंने कहा खुदा का खौफ करें, इसको आगे चलाएं। आप यानी इस मुल्क में हम कितने आराम से, जहां पे हम इन्वॉल्व हैं, जहां पावरफुल तबका इन्वॉल्व है, हम कहते हैं, और ये ठीक कह रहे हैं आप, ये लिमिटेशन भी सबके ऊपर लगाएं कि 3 महीने या 6 महीने में उन अदालतों में भी केसेस खत्म होने चाहिए। उस जगह बैठकर कोई देखे, इतना शोर कभी आपने सुना कि आम आदमी पिस गया? आम आदमी के केसेस अदालत में क्या हो रहे हैं, अदालत उनके साथ क्या कर रही है? कभी शोर नहीं हुआ, कभी किसी ने बात ही नहीं की उठ के। मैंने नहीं देखा किसी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की हो कि जनाब ये हुकूमत इसलिए नाकाम है कि आम आदमी को अदालतों में इंसाफ नहीं मिल रहा। नहीं वो बात होती। बात क्या होती है जी, अमीर आदमी को 5 साल के बाद केस खत्म हो जाना चाहिए, विच इज फाइन, लिमिटेशन होना चाहिए, बट उसके लिए आपको नैब की कैपेसिटी बढ़ानी पड़ेगी। कैपेसिटी उस जगह हो कि जो यूके की कैपेसिटी आप एक्सपेक्ट करते हैं
اتنی کیپیسٹی ہو تاکہ اس کے مطابق اس سپیڈ کے ساتھ فیصلے بھی ہو سکے, وچ از فیئر, اٹس اے فیئر پوائنٹ. مجھے یہ بتائیے, یہ بھی کہا کہ نیب کا سزا یافتہ آدمی جس کی اپیل میں ہو وہ رکن پارلیمنٹ بن سکے گا. یہ آپ کیا چاہتے ہیں کہ سزا یافتہ لوگ رکن پارلیمنٹ بنے؟ زبیر صاحب میرے سے پوچھ رہے ہیں. جی ایک تو آپ نے شاہ محمود قریشی کی تمام چیزوں کو حرف آخر لے کے, سر میرے سامنے قانون پڑا ہوا ہے, آپ کہیں میں نکال رہا ہوں, آپ کے جو کہتا ہوں میں وہ نکالتا بھی جاتا ہوں. میں یہ آپ کا مسئلہ سن لیں کاشف آپ کی بات مان لیتا ہوں. ایک میں صرف کچھ اور کہہ رہا تھا. میں پہلے تو ایک نیب کے لکونہ میں کہہ رہا تھا, اور آپ کی بات بالکل صحیح ہے عام آدمی کے لیے بھی. اور علی تو ابھی ہاں آپ سے ایسے ملا رہے تھے کہ یہ اپوزیشن ہے, ہم حکومت ہے, اور ہمارے سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ہم کوئی قانون سازی آپ نے کرنی ہے, آپ کر لیں, اور آپ اتنا محسوس کرتے ہیں, اور بالکل کرنا بھی چاہیے, اور ہم سب کو سپورٹ کرنا چاہیے. میں آپ کے نیب کے قانون میں ایک اور لکونہ بتا دوں, جس طرح مفتاح اسماعیل ہیں یا شاہد خاقان عباسی ہیں. آپ کو پتہ ہے یہ جب تک کیس چلے گا 10 سال تک کیس ہو سکتا ہے چلے. یہ ایسٹ کوئی بیچنے کے لیے, کار بیچنے کے لیے بھی نیب کے پاس جانا ہے. ابھی آپ خود بتائیں کیوں نہیں ہم کہیں گے کہ یہ جلدی ہونا چاہیے؟ ہم کب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں معاف کر دیں؟ جو آپ نے کنوکشن والی بات کی ہے کہ اگر کنوکشن ہو جائے, دیکھیں جب اپیل ایکسیپٹ ہو جاتی ہے نا, اپیل ایکسیپٹ ہو جاتی ہے, تو پھر اگین ہمارا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ ہم تو نہیں روک رہے ہیں کہ وہ کتنی دیر میں ہو, ہم تو یہ کہہ رہے ہیں 3 مہینے میں وہ فیصلہ کروا دیں آپ. ہم نے کب کہا ہے؟ اور آپ نے کہا کہ نیب کی سر یہ کل سپریم کورٹ میں ہوا ہے, آپ کو میں خبر لے کے آئیں جی, خبر کل کی. کل سپریم کورٹ نے کہا ہے جس شخص کی اگر معطل بھی ہے سزا, وہ سزا یافتہ ہے, وہ نہیں لڑ سکتا الیکشن. اچھا دیکھیں نا, پبلک آفس نہیں ہولڈ کر سکتا. آج کے قانون کے بعد سر جی ایک سیکنڈ, وہ تو اس نے آج کے قانون کے حساب سے سر لے کے چلے پرنسپل کی بات کریں. سر پرنسپل کی بات کریں. محمد زبیر صاحب پبلک آفس ہولڈر ہیں, پرنسپل آپ پر کرپشن ثابت ہو جاتی ہے, آپ کہتے ہیں اگر میری سزا عدالت نے معطل کی ہے تو مجھے دوبارہ آپ پبلک آفس ہولڈر بننے دیں. یار پہلی بات تو یہ ہے کہ مارشل لا ٹائپ عدالت میں جب اکاؤنٹیبلٹی کورٹ جو جج ہے جس کو آپ نے برخاست کر دیا, خود کورٹ نے برخاست کر دیا, خود فیصلہ وزیر قانون صاحب نے فیصلہ کیا ہے, سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا, ہم نے نہیں فیصلہ کیا. ایک تو ان کی ججمنٹ کو ہم تو ایکسیپٹ ہی نہیں کرتے نا. پہلے تو لیٹس بی ویری کلیئر اباؤٹ. آپ نواز شریف صاحب کی بات کر رہے ہیں یا آپ ایک جنرل پرنسپل کی بات کر رہے ہیں؟ نہیں پہلے تو ہم جو وہی ہے نا, اور کون ہے, اور شاید کیا بات کر رہی ہے اصول. یہ قانون نواز شریف صاحب کے لیے نہیں بن رہا, یہ قانون اگلے 40 سال اس ملک میں قانون رہے گا. میں قانون کی بات نہیں کر رہا, پہلے تو میں قانون کی بات کر رہا ہوں. لیٹ می بی ویری کلیئر اینڈ بلنٹ اباؤٹ اٹ. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کنوکشن کو تو ہم ایکسیپٹ ہی نہیں کرتے. ٹھیک کہہ رہے ہیں, چلے وہ مان لیں سائلہ دا کر دیں. جج ارشد ملک نے کیا ہے وہ ہم اس کو محمد بشیر صاحب کی بھی ہے نا, اصل مسئلہ محمد بشیر صاحب کا بھی ہے نا جی, ان کی بھی بیل پہ جو بھی ہے. دیکھیں پہلی بات, نیب از انڈیپینڈنٹ. سپریم کورٹ نے ریفرنسز فائل کرنے کے لیے کہا تھا. سپریم کورٹ کے پاس تو کوئی اختیار نہیں ہے یہ کہنے کا کہ ریفرنسز فائل کرے. کب ہے ان کے پاس؟ سپریم کورٹ بھی غلط ہے, نیب بھی غلط ہے, پھر مانیٹرنگ جج لگایا, نیب کے عدالت بھی غلط ہے. پھر سر ٹھیک کون ہے یہ بتا دیں. نہیں میں آپ سے پوچھ رہا ہوں نا, آپ قانون کے حساب سے مجھے بتا دیں کہ پاکستان کی تاریخ میں یا دنیا کی تاریخ میں ایسے ہوا ہے کہ جی یہ ریفرنس اوپر سے مانیٹرنگ جج بھی بٹھائے. اچھا اگر مانیٹرنگ جج بٹھایا تھا تو پھر جب وہ جج صاحب 2 نمبر نکلے, اس کا مطلب یہ ہے کہ عدالتوں پہ آپ کو یقین ہے, ایسا کوئی قانون نہیں بننا چاہیے جس میں عدالت بیچ میں آ جائے. ذرا اس کے اوپر لمبی مزید بحث کر لیتے ہیں, ایک بریک لے لوں. ویسے کیونکہ پرابلم یہ ہے, ملک کی عدالتوں کی ایک تاریخ ہے, میں آپ سے ایگری کرتا ہوں. ذوالفقار علی بھٹو کی ایک مثال تو وہ مثال ہے جس کو جج خود سننا پسند نہیں کرتے. وہ ایک کالا بلیک چیپٹر ہے پاکستان کی ججمنٹس ہے, ملک قیوم صاحب ہے. لیکن اس میں یہ بھی ہے کہ میاں صاحب کو جب سزا ہوئی تھی اور وہ باہر چلے گئے تھے تو 8.5 سال بعد ریویو بھی اسی سپریم کورٹ نے میاں صاحب کو دیا تھا. حدیبیہ کیسے اڑا تھا؟ ٹائم بار تھا, یہ کہا گیا تھا. ٹائم اسٹیچو آف لمیٹیشنز. دیکھیں وہ بھی کسی قانون کے تحت بند ہوا ہے. یہی کہہ رہا ہوں نا, فائزہ صاحب تھے اسی کے اندر, وہ آپ بھی جانتے ہیں. فیصلہ تھا نا, وہ یہ کہہ رہے ہیں. دیکھیں آپ اس فیصلے سے اگری کرنا کسی آپ کے اختیار میں ہے, لیکن کیا کسی قانون ضابطے کے تحت تو ہوا ہوگا نا. مسئلہ یہ ہے کہ یہ نہیں کہا جا سکتا کہ ہم کیونکہ ان عدالتوں کو بھی نہیں مانتے, نیب کو بھی نہیں مانتے. چلو وہ ٹھیک ہے, پولیٹیکلی آج کل ایک ماحول اس قسم کا جس میں یہ بات میں وزن ہے کہ کیا ہوتا ہے, کس طرح ہوتا ہے, کس طرح منورنگ ہوتی ہے. بٹ قانون کبھی بھی ایک شخص یا ایک موقع کے لیے نہیں بنتا. وہ آگے 20 یہی قانون بنا تھا 1999 میں, آج 21 سال بعد رو رہے ہیں اس کو بدلو, اور پھر بدل رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ایک شخص کے لیے تھوڑی بدلیں گے. یہ پرنسپلز لے ڈاؤن کریں گے. اس پر بات کرتے ہیں, ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد
वेलकम बैक नाज़रीन, मुलाकातें शुरू हैं। मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब हमारे साथ हैं, मोहम्मद जुबैर साहब हैं और अली नवाज ज़बान साहब। मैं ज़रा मुस्तफ़ा साहब से पूछ लूँ, मुस्तफ़ा साहब हुकूमत गिराने लगे हैं, अब लगता है कि मुलाकातें हो गई हैं, अब तो हुकूमत जाए। काशिफ, सबसे पहले तो मैं आपसे बहुत माजूरत चाहता हूँ कि मैं 8 बजे आपका प्रोग्राम ज्वाइन करना था। मैं कोई गल नहीं, हो जाता मैं माफी चाहता हूँ जी आपसे। नो वरीज। हुकूमतें गिराना, देखिए काशिफ, बुनियादी तौर पर अगर कोई हुकूमत पॉपुलर हो, जिसको अवाम की सपोर्ट हासिल हो, अगर आज आप निकल जाएं बाहर किसी बाजार में चले जाएं, किसी जगह जहां पर आपको 4 लोग खड़े नजर आ जाएं, आप उनसे सिर्फ इतना पूछ लें कि हुकूमत की कारकर्दगी कैसी है, तो जो जवाब आपको मिलेगा वो जवाब हुकूमत के लिए तो खतरनाक होगा लेकिन ऑपोजिशन के लिए खुशाइंद होगा। पिछले 2 सालों में जब से ये हुकूमत आई है, कोई एक शोबा जिंदगी बता दीजिए कि जिस शोबा जिंदगी में इस हुकूमत की कोई कामयाबी हुई हो। मईशत आप उठा लें, फॉरेन पॉलिसी आप उठा लें। आज इप्सॉस का सर्वे आया है, 86% पाकिस्तानी, इस वक्त जो सबसे ज्यादा पाकिस्तानी जिस चीज के बारे में कंसर्न है, कोरोना से भी ज्यादा 86% पाकिस्तानी बेरोजगारी से परेशान है, 83% पाकिस्तानी महंगाई से परेशान है और 72% जो पाकिस्तानी है, या शायद 73%, उनके लिए कोरोना प्रॉब्लम है। कोरोना सबसे बड़ी प्रॉब्लम होनी चाहिए नहीं, लेकिन इस वक्त हमारी आवाम की जो प्रॉब्लम्स है वो इस वक्त महंगाई और बेरोजगारी है। 2 साल में आप बता दीजिए कि हुकूमत की कोई भी कामयाबी इस ज़मीन में रही हो। मैं आपको सुनाता हूं आने से पहले के वादे, और इमरान खान साहब ने जो वादे किए थे, जो प्रोमिसेस किए थे, जो टाइमलाइंस दी थी, कुछ तो उनकी वो टाइमलाइंस होंगी, लेकिन ये बात आपकी ठीक है कि लोग, लेकिन देखें आपका फैसला जो था हुकूमत गिराने का, जब हुकूमत इतनी अनपॉपुलर, देखें हुकूमत तो वक्त के साथ साथ अनपॉपुलर होती गई है ना। आपने तो पिछले साल जब पहली एपीसी की थी, आप तो उस वक्त हुकूमत गिराना चाहते थे। उस वक्त हुकूमत अनपॉपुलर होगी लेकिन इस लेवल की अनपॉपुलर नहीं होगी जितनी आज है हुकूमत। आप लोग तो, क्योंकि मौलाना साहब तो पहले दिन कह रहे थे कि मैं इसको नहीं मानता हूं, मैं लॉन्ग मार्च करूंगा, वो आपको कन्विंस करते रहे, आप लोग तैयार नहीं हुए। बट ये तो सब जानते हैं कि हुकूमत पॉपुलर हो या अनपॉपुलर हो, ये हुकूमत को गिराना तो आपने था ही। उसकी वजह शायद रिग्ड इलेक्शंस कह लें आप, उसकी वजह कुछ भी हो, ये जो झोली में आपके गवर्नेंस डाल दी है हुकूमत ने, ये सोने में सुहागा आपके लिए उन्होंने बड़ी मैं मोहब्बत का इजहार किया हुकूमत ने खुद, कि जो अपनी कारकर्दगी उन्होंने आपके डाल दी। अली नवाज वान साहब से पूछे, मैं वापस आता हूं इस चीज के ऊपर कि आप तरीकाकार क्या होगा। अली साहब ये तो कहते हो ठीक है, मैं जरा इमरान खान साहब को सुने, तैयार है जी खान साहब? सुनिए, ये वादे आपने किए थे, मैंने नहीं किए। आप कहते थे ये करेंगे। एक है जो इलेक्शन से पहले के जलसे जुलूस हैं, एक है जो इलेक्शन के बाद जब प्राइम पीएम इलेक्ट के तौर पर उन्होंने तकरीरें किया। क्या कहते हैं जरा सुनिए। सिर्फ 17 लोग होंगे, 17 मिनिस्ट्रीज, टोटल मिनिस्ट्री 17 कर देंगे। आपको एक चीज गारंटी करता हूं कि मैं टीम पाकिस्तान की बेस्ट लेके आऊंगा। टीम सिलेक्शन में मैं माहिर हूं। मैं आपसे वादा करता हूं कि बड़ी बड़ी करप्शन 90 दिन के अंदर इंशाल्लाह हम खत्म करके दिखाएंगे। 90 दिन में तो कोई कॉन्ट्रैक्ट भी नहीं होगा। 90 दिन तो आपको सोचने में लगेंगे हमने करना क्या है, उसमें करप्शन कैसे खत्म होगी। क्योंकि आपने ये भी कहा कि मैंने प्रोग्राम पे अमल दरामद करना है टाइम फ्रेम के अंदर। अलादीन का चिराग चाहिए 90 दिन। एम्पावर पर ये सब कुछ 90 दिनों में होगा। ये मैं आपको कह रहा हूं, गवर्नेंस सिस्टम, रेवेन्यू कलेक्शन, एक्सपेंडिचर कटिंग, करप्शन से डीलिंग, ये सारा 90 दिन में। और दहशतगर्दी, कभी इक़्तिदार से ना खुद फायदा उठाऊंगा, ना अपने रिश्तेदारों को करने दूंगा, ना दोस्तों को और ना तहरीक इंसाफ के वजीरों को। 200 अरब डॉलर जो ये चोरी करके बाहर लेके गए हैं, अल्लाह मेरा गवाह, मैं ये सारा 200 अरब डॉलर वापस इस मुल्क में लेके आऊंगा इंशाल्लाह। पंजाब और सिंध के लोगों, फिक्र ना करो, मैं आप पंजाब की और पुलिस को ठीक करके दिखाऊंगा। सियासत करेंगे। पाकिस्तान के इक़्तिदार में मैं बैठा हूं, मैं आपको लिख के देता हूं, कभी किसी मुल्क से ना भीख मांगेंगे ना कर्जा लेंगे। ग्रोथ रेट बढ़ाएंगे, 50 लाख हमने सस्ते घर बनाने हैं 5 सालों में। हमारा चैलेंज ये है कि हमने 1 करोड़ नौकरियां पाकिस्तान में पैदा करनी है। ये चंद चीजें जो आपको दिखा रहे, ग्रोथ रेट बढ़ाएंगे, 200 अरब आएंगे, फलाना आएगा, ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, महीने के अंदर 3 महीने के अंदर, जो कि हम भी पूछते थे सर जादू का चिराग नहीं है ये पाकिस्तान है कि नहीं ठीक होता। अब इसी चीज का आपको जवाब देना सारों। जेन्युइन बात। अब थोड़ी सी बात जो पहले उन्होंने की थी कि बड़ी, आपने कहा अनपॉपुलर है, आपने एक स्टेटमेंट जारी कर दी। नहीं मैं पूरी बात करूँ। आप अनपॉपुलर को गिराने जा रहे हैं किन पॉपुलर लोगों के साथ मिलकर? आप उधर जाएं, परसेप्शन लें, बिल्कुल बाहर लें, एक सर्वे करें हुकूमत का भी और एक सर्वे करें इनकी परसेप्शन का भी। जरदारी साहब के बारे में लोगों का क्या ख्याल है, नवाज शरीफ साहब के बारे में, 2 बड़ी जमातें, और मौलाना फजलुर रहमान साहब के बारे में क्या ख्याल है। मुस्तफा ने ठीक कहा कि आप बाहर निकलें, ठीक है, हम लोगों जो पॉपुलर गवर्नमेंट्स होती हैं
وہ انپاپولر ڈیسیجنز کی وجہ سے نہیں جاتی ہیں. یا انپاپولر کو آپ نکال سکتے ہیں کیونکہ آپ کی پاپولیرٹی ہے, کریڈیبلٹی آپ کے ساتھ کھڑی ہو. کہ ان کے ساتھ کریڈیبلٹی ہے. پھر میں دوسری بات پہلا سوال کا جواب نہیں, میں آؤں گا, نہیں اس پہ بھی آؤں گا. آپ انپاپولر ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے؟ سر دیکھیں بالکل میں آپ کو بتاتا ہوں کیوں, بڑا آسان ہے. آپ نواز شریف کی سنیں تو صحیح نا, اس کے بعد آپ جواب دیں. نواز شریف کی پہلی سال کی گورنمنٹ اٹھا کے دیکھ لیں, پیپلز پارٹی کی بڑی پہلی سال کی گورنمنٹ اٹھا کے دیکھ لیں, اور آپ دیکھیں انہوں نے بھی بڑے انپاپولر ڈیسیجنز لیے. کیونکہ آپ کا ملک جس سمت میں آپ ڈالنا چاہتے ہیں آپ نے انپاپولر ڈیسیجنز لینے, بٹ آپ حکمران اور لیڈر میں یہی فرق ہوتا ہے. آپ گھبرا گئے, آپ نے وہ سارے فیصلے نواز شریف کے آخری گورنمنٹ میں دیکھ لیں پہلے سال کے بعد واپس لیے, اور وہی آپ نے کسٹمر امپورٹ بیسڈ اکانومی کر کے آپ نے تباہی پھیر دی پاکستان کو. ٹھیک ہے, ہم ڈیسیجنز لے رہے ہیں اور واقعی انپاپولر ڈیسیجنز ہیں, مشکل ڈیسیجنز ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس طرح کی ڈیسیجن پہلے دیکھیں نا, پہلے کبھی رپورٹیں بھی ایشو ہوئی ہیں, میں چھوڑ دیں کمیشن تو بن ہی جاتے ہوں گے, کبھی رپورٹیں آج تک پبلش ہوئی ہوں, کبھی لوگوں کو ٹاسک تک پہنچائے ہو, اس طرح کی چیزیں پہلے کبھی ہوئی ہیں نہیں ہوئی ہیں. ہم کرتے رہے آگے چلے کی وجہ سے جن کے دھندے بند ہوئے, جن کے بزنسز بند ہوئے, اس کو یہ کب تک دیکھیں. آپ کو میں دیکھیں پھر ایک بات بار بار جو ہو رہی ہوتی ہے. اب پریڈکٹ کیا جا رہا تھا کہ جو آپ کی کووڈ کی وجہ سے -2% پہ آپ کی نیگیٹو گروتھ ہوگی, وہ 0.4% پہ آ کے رک گئی. کیوں؟ آپ نے سارے پاپولر لگائے تھے, رولا یہ ہے آپ دیکھیں نعرے سارے پاپولر لگائے تھے, کام سارے ان پاپولر کر رہے ہیں, تو یہ فرق بڑھتا جا رہا ہے نا. کاشف آپ کو نکال کے باقی سارے میکسیمم 90% اینکرز اٹھا لیں, پورے ٹی وی چینل اٹھا لیں, کووڈ پہ کیا کہتے تھے, کیا پاپولر ڈیسیجن تھا نا, لاک ڈاؤن کر دو, ریگریس لاک ڈاؤن کر دو. انڈیا آپ کے نیبر نے یہ کر دیا ہے, امریکہ ڈیولپنگ نیشن ہے اس نے کر دیا ہے, تو آپ کس کھیت کی مولی آپ بھی کریں. انپاپولر ڈیسیجن لیا, سمارٹ لاک ڈاؤن کی طرف گئے. آج کہاں کھڑا ہے پاکستان؟ دیکھیں مشکل فیصلوں کے, اگر آپ کہیں 5 سال ہے, آپ مشکل فیصلے لے رہے ہیں, اپنے سمت کا ڈائریکشن کر رہے ہیں, پر یہ پرسیپشن لازمی باہر جا کے دیکھیں, ہمیشہ کہا جاتا ہے پرسیپشن خراب ہے, خراب سے خراب ہوتی جا رہی ہے. دیکھیں اس کی وجہ یہ ہے زبیر صاحب, میں ایک چیز اپنی طرف سے میں بھی کہہ دوں, دیکھیں اگر آپ ان پاپولر فیصلے کرنے کے علاوہ یہ اگر 4 پاپولر فیصلے بھی کر دیتے نا, پولیس ٹھیک کرتے, اس کے لیے تو آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, وہ تو پاپولر فیصلہ ہوتا اگر آپ کرتے. پٹواری ٹھیک کرتے, پاپولر فیصلہ ہوتا ہے, اس کو ٹھیک کرتے, قبضے لوگوں کے چھڑواتے, ان کو فائدہ ہوتا, عدالتوں میں انصاف ملتا, تو لوگ کہتے یار یہ ان پاپولر فیصلے چلو کر رہا ہے, کوئی گل نہیں, پاپولر فیصلے یہ اچھے کام بھی کر رہا ہے. رولا یہ اچھے کام ہو نہیں رہے, اس طرح کے جو ریفارمز کے تھے ان پاپولر ہو رہے ہیں. زبیر صاحب حکومت گرے گی عید کے بعد, پہلے تو یہ بتا دیں, چھوڑیں میں اس ڈیبیٹ میں نہیں جانا چاہتا انہوں نے کیا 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 نہیں کیا, حکومت گرے گی یا نہیں گرے گی, یہ بتائیں. مستفاق ہو کر جس طرح ریفرنس سروے کا دیا, اس میں 85% نے یہ بھی کہا کہ گورنمنٹ کی اکنامک ڈائریکشن بالکل غلط ہے. سو بہت ہی میرا خیال ہے انسائٹ فل ہے گورنمنٹ کے لیے سمجھنے کے لیے. اور دوسری چیز یہ آپ نے کہا نا کہ پاپولر فیصلے اچھے فیصلے بھی ہو سکتے تھے, چینی سستی کر دیتے, گھی سستا کر دیتے, آٹا سستا کر دیتے, شارٹیجز نہ ہوتی. پیٹرول کی آپ انویسٹیگیشن کے لیے آج آرڈر کر رہے ہیں, پیٹرول کیوں کمی ہوئی جب پورے دنیا میں اتنا ابنڈنس میں اویلیبل. سر اب آپ پھر اسپیسیفکس میں جا رہے ہیں, یہ ساری چیزیں ہم ریپیٹ کریں گے. مجھے بتائیں حکومت گرنے جا رہی ہے یا نہیں گرنے جا رہی ہے, یہ بتائیں, اور اس کا طریقہ کار میں آپ دونوں سے پوچھنا چاہتا ہوں. آپ نے کہا تھا شاید کہ خود حکومت کو ایسے فیصلے کر رہی ہے اور ایسی پرفارمنس کر رہی ہے جس سے خود گرنے کی جا رہی ہے, تو ہمیں کم دھکا لگانا پڑے گا. میں آپ کو یقین کے ساتھ کہتا ہوں, آپ جو لاسٹ ایئر کہہ رہے تھے نا کہ ہم نے کہا تھا کہ گرانے کے لیے, ہم نے نہیں کہا, ہم نے مولانا فضل الرحمان کی بات سے اگری نہیں کیا تھا کہ ہمیں گرانے کی. سر مریم نواز شریف صاحبہ کا بیان آپ کو یاد ہے کسی کا, بڑے کے بلاول یہ کہتے تھے یہ نہیں کرنا, انہوں نے کہا نہیں ہر صورت گرانا, جو کہیں گے ہم کرنے کو تیار ہیں. یہ نہ کہیں کہ آپ نہیں گرانا چاہتے تھے, گرانا تو آپ لاسٹ ایئر جون کی بات ہے, یہ اے پی سی کی, اگر آپ کو یاد ہو, لیکن کیسے گرائیں گے؟ اس میں رائے ہو سکتی ہے. رائے تو مریم نواز شریف صاحبہ کی رائے پھر ہلکی پھلکی رائے نہیں ہے, بڑی تگڑی رائے. مصطفیٰ یہ بتائیں گرائیں گے کیسے؟ اب آپ دونوں سے میرا سوال ہے, زبیر صاحب بھی اور پہلے مصطفیٰ نواز کو, کیسے گرائیں گے؟ دیکھیے کاشف, ایک تو گرنے کی جو صورتحال پیدا ہو سکتی ہے, ابھی بجٹ اجلاس جب ہو رہا تھا, آپ کے علم میں ہوگا, ٹی ویوں کی یہ ٹاک شوز کے اندر یہ گفتگو ہوتی رہی, اور ہر کسی کے نالج میں تھی کہ ایک سرٹن گروپ آف ایم این ایز جو ہے وہ تیار ہو گیا پی ٹی آئی کے اندر, اور انہوں نے کہا کہ ٹی وی پروگراموں میں وہ بیٹھ کے انہوں نے کہا کہ ہمارا عوام میں جانا محال ہو گیا, جہاں جاتے ہیں عوام ہم سے بڑی سخت باتیں کرتے ہیں, ہم نے جو عوام سے وعدے پورے کیے تھے وہ ہم پورے نہیں کر پا رہے, اور اب پبلک کا ہمیں ریاکشن کا سامنے ہے. تو ان لوگوں نے بجٹ اجلاس کے اندر شرکت سے انکار کر دیا, حکومت کو ووٹ دینے سے انکار کر دیا, اور پھر ایک ڈیلیگیشن ان کے پاس بھیجا گیا
جس کے اندر اسد کیسر صاحب شامل تھے، اسپیکر جو ہے. لیکن مصطفیٰ صاحب آپ کی بات ساری درست ہے کہ حکومت کے اپنے 172 ارکان ان کے ساتھ نہیں ہیں. یہ بتائیں حکومت کیسے گرائیں؟ پر یہ ہے نہیں لیکن یہ دیکھیے نا، ہمارے ووٹ زیادہ ہو گئے، 42 سیٹ سے ہم نے بجٹ پاس کرایا. جی مصطفیٰ اگر مجھے اجازت دیں، دھرنا ہوگا. مینگل صاحب نے ان کو چھوڑ دیا. کیا حکومت کے پاس آپ کے خیال میں ایک بہت کمفرٹیبل میجورٹی ہے ہاؤس کے اندر؟ 8 کی ہے اس وقت. اچھا، اب صرف 2 کولیشن پارٹنرز ان کے ساتھ رہ گئے ہیں، ایک ایم کیو ایم اور مسلم لیگ کاف. مسلم لیگ کاف کے ساتھ جو پچھلے 4-5 دنوں سر آپ کچھ کریں گے یا مسلم لیگ کاف کچھ کرے گی؟ اصل سوال تو یہ ہے کہ کیسے کریں گے. مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے، پھر دونوں کے پاس آؤں گا. ہاؤ ڈو یو پلان ٹو گیٹ دا گپ؟ دیکھیں حکومت گرانے کا طریقہ، عمران خان نے کہا میں دھرنا دے دوں گا، نہیں جاؤں گا، مر جاؤں گا استعفے کے بغیر نہیں جاؤں گا. ایک طریقہ تھا، ناکام ہو گیا، لیکن انہوں نے کوشش کی. آپ وہ طریقہ مجھے بتائیں جس سے حکومت گرے گی. ایک بریک کے بعد بریک لیتے ناظرین. آپ ویلکم بیک ناظرین. دوبارہ اپوزیشن سے شروع کرتا ہوں، پھر آپ کو کتنا خطرہ لگتا ہے اپوزیشن سے. لیکن مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب دھرنا دیں گے کیونکہ دیکھیں حکومت اپنے آپ تو گرتی نہیں، کوئی استعفیٰ دے کے جاتا بھی نہیں. یا تو آپ کی بات سے لگتا ہے کہ آپ ان کے اتحادیوں پر بینک کر رہے ہیں کہ وہ خود چھوڑ کے چلے جائیں تو حکومت کے نمبرز ختم ہو جائیں، ورنہ آپ کیا کریں گے جس سے حکومت گر جائے گی؟ دیکھیے، ایک تو ہم بالکل وہ روش اختیار نہیں کریں گے جو روش عمران خان صاحب نے اختیار کی، دھرنا دیا. کوئی انکانسٹیٹیوشنل میجر استعمال نہیں کریں گے. جو بھی چیز ہوگی وہ آئین اور قانون کے دائرے میں ہوگی. میں جیسے کہہ رہا تھا کہ ان کے کولیشن پارٹنرز ان سے اترنا شروع ہو گئے، ان کے اپنے ممبران ان سے اترنا شروع ہو گئے، ان کے پاس میجورٹی ختم ہو جائے گی. میجورٹی ختم ہونے کو ہے، اور یہ حکومت اپنی نااہلی اور ان پاپولیرٹی کی وجہ سے ان کے ایم این ایز نے اڑ جانا ہے. سر تسی کہہ رہے ہو اے کرم بھی سائیاں نے آپ پہ کرنا ہے، تسی نہیں کرنا. پبلک پریشر. اگر ان کے ایم این ایز ٹی وی کے اوپر بیٹھ کر یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی کیا ہم تو ذلیل ہو گئے ہیں، عوام میں جا ہی نہیں سکتے، تو یہ ہم تو نہیں کہہ رہے، اپوزیشن تو نہیں کہہ رہی ہے، تو ان کے ممبران خود کہہ رہے ہیں. تو یہ کتنا عرصہ اس چیز کو برداشت کریں گے؟ ٹھیک. تو یہ عمل جو ہے، یہ جب حکومتیں اس حد تک ان پاپولر ہو جائیں تو وہ پھر ان کا سروائیو کرنا، آپ پاکستان کی تاریخ کے گواہ ہے. کون سی ان پاپولر حکومت جو اتنی ان پاپولر ہوئی ہو اپنے شروع کے 2 سال کے اندر وہ اس طرح سروائیو کر سکتی ہے؟ پیپلز پارٹی میں لیٹ می آنیسٹلی ٹیل یو کئی دفعہ کئی کیسز میں غلطی بھی ہوئی میڈیا سے. ایک محاذ بنایا پیپلز پارٹی کے خلاف. آپ کو پہلے سال کی لائرز موومنٹ یاد ہوگی جو کہ آپ کو ان پاپولیرٹی کیپ پہ لے گئی تھی. وہی سروائیوڈ اینڈ کمپلیٹڈ 5 ایئرز. زبیر صاحب سے پوچھ لو ذرا، مجھے اجازت دیں. زبیر صاحب کوئی طریقہ کار ذہن میں آتا ہے کہ کس طرح گرائیں گے؟ ایک تو وہ اس کا فیصلہ جو ہے اے پی سی میں ہونا ہے آفیشلی، فارملی. ہاں لیکن راستے بھی کوئی نہیں ہے. میرے حساب سے تو سیڑھی کھینچنی ہے نیچے سے، یہ گر جائیں گے. آپ کو پتا ہے سیڑھی کہاں سے لگی ہوئی ہے، سیڑھی کھینچنی ہے. اچھا آج کل آپ سیڑھی پہ کوشش کر رہے ہیں. اچھا وہ کوشش کر رہے ہیں اپوزیشن حکومتی کولیشن پارٹنر میں، آپ سیڑھی کے پیچھے لگے ہوئے. یار کمال ہے ویسے ہی آپ کا. ہر بندے نے اپنی اپنی سیڑھیاں پکڑی ہوئی ہیں. یہ کہتے ہیں سیڑھی پھاڑ لی ہے کسی طریقے. اور سر سیڑھی سے بات ہو گئی ہے یہ بتا دیں. یہ تو آپ پتہ نہیں کہاں لے کے جا رہے ہیں. میں ایک سمپل سی بات کی ہے، اب آپ اس کو پتہ نہیں کہاں سے گھما رہے ہیں. بٹ اچھا میں نے گھما لیا. اچھے خاصے سادہ آدمی ہے زبیر بھائی، آپ کو پتہ ہے سادہ آدمی ہے. جی عقل مند آدمی تو سیڑھی کا ایک ہی مطلب سمجھے گا جو آپ نے امپائر کی انگلی کا سمجھا تھا. میں بہت کیا مطلب سمجھے اس کا، مجھے سمجھائیں تو صحیح نا جی. گرنے والے اب دیکھ لیتے ہیں پاسٹ میں کیا ہوا اور لاسٹ ٹیسٹ کیا آیا. لاسٹ ٹیسٹ آیا اپنا بجٹ جب پاس دھرنے کو کرنے چلے. دھرنا ہوا لیکن حکومت نہیں گری، اور یہی بات اس دھرنے سے پہلے شہباز صاحب نے کہی تھی دھرنوں سے حکومتیں نہیں گرا کرتی. مصطفیٰ نمبرز کی بات کر رہا ہے، ٹھیک ہے. تو لاسٹ جو ٹیسٹ تھا وہ ہمارا بجٹ تھا، جو ہم نے حکومت نے بجٹ پاس کرانا تھا. پچھلی دفعہ ہم نے 19 ووٹوں سے کرایا تھا، اس دفعہ 42 ووٹ سے لیکن کرایا. آپ کو پولڈ ووٹس کم تھے. نہیں پھر آپ گیپ دیکھیں نا، اس کا یہ مطلب یہ ہے کہ ہمیں کوئی پرابلم ہے نہیں. دیکھیں پھر آپ دیکھ لیں ان کے پاس ریکارڈ دیکھ لیں، جو سینٹ میں انہوں نے عدم اعتماد لے کے ان کے ساتھ کیا ہوا. سیڑھی نے آپ کا ساتھ دیا. اور یہ یار ویسے پتہ نہیں سام سیڑھی کھیل رہے تھے کیا کھیل رہے تھے سمجھ نہیں آئی زبیر بھائی. خیر واٹ ایور، بٹ دیکھیں نا اور پاس ریکارڈ ہے کیا دونوں. آخری جملہ مصطفیٰ سے ایک جملہ. مصطفیٰ صاحب سیڑھی پہ آپ بھی سیڑھی کے اوپر ہی اتفاق کر کے بیٹھے. نہیں، ہم قطن سیڑھی پہ اتفاق کر کے نہیں بیٹھے ہوئے، لیکن ان کو خود جنہوں نے سلیکٹ کیا ہے ان کو ریئلائز کرنا چاہیے کہ سب عوام کی کیا حالت ہے اور عوام کے اندر پیپلز پارٹی کا ایک مسئلہ ہے. اگر پیپلز پارٹی کس چیز پہ باہر آئے گی، اگر اس سے پرفارم کرے گی. 13 سال سے ان کی گورنمنٹ ہے. کراچی کا شہر آپ دیکھ لیں. دیکھا میں سر اس کے اوپر بات کریں گے. کلوز کرنا پروگرام انفارچونیٹلی. ناظرین اجازت دیجیے، اللہ حافظ.